بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سات ایسے اشخاص ہیں جنہیں تم قبر میں دفن کرو گے تو ان کے رخ قبلہ سے پھیر دیے جائیں گے. ساتھ ہی فرمایا کہ جاؤ، جا کر قبریں اکھیڑ کر دیکھ لو، اگر ایسا نہ پاؤ کہ جیسا میں نے کہا تھا تو کہہ دینا میں نے غلط کہا تھا. عرض کی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کون لوگ ہیں جن کے رخ قبلہ سے پھیر دیے جائیں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نمبر ایک، شارب خمر یعنی شراب پینے والا، شراب پلانے والا، شراب بیچنے والا، شراب خریدنے والا یا شراب کو منتقل کرنے والا، ان سب پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے. ایک روایت میں آتا ہے، شراب پینے والا بت پوجنے والے کی طرح ہے، شرابی جب مرتا ہے اسے مرتے وقت کلمہ نصیب نہیں ہوتا، اور دوسرا یہ کہ اس کا قبلہ سے رخ پھیر دیا جاتا ہے. نمبر دو، انسانوں کی خرید و فروخت کرنے والا یعنی وہ افراد جو انسانی اعضاء یا مکمل انسان کی خرید و فروخت کرے اس کا رخ بھی مرنے کے بعد قبر میں قبلہ سے پھیر دیا جاتا ہے. نمبر تین، جھوٹی گواہی دینے والا. نمبر چار، سود کھانے والا. سود دینا، سود لینا اور سود لکھنا یہ سب اس میں شامل ہیں. سودی لین دین کے گناہ کے 70 درجے ہیں اور سب سے کم درجہ اپنی ماں سے زنا کرنے کے برابر ہے. ایسا شخص جو سودی لین دین کرتا ہو، موت کے بعد قبر میں اس کا رخ بھی قبلہ سے پھیر دیا جائے گا. نمبر پانچ، کسی کی فوتگی پر نوحے کرنے والی عورت. آنکھوں کا غم اور دل کا غم اللہ کی طرف سے ہے، لیکن ہاتھوں کا اور زبان کا غم شیطان کی طرف سے ہے. ایک روایت میں آیا ہے، جس نے گریبان نونچے اپنے منہ پر تھپڑ مارے اور جاہلوں جیسی باتیں کی، اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. اسی لیے جب دل غم زدہ ہو تو آنکھوں سے روئیں، اس سے شریعت نے منع نہیں کیا، لیکن واویلا کرنا اور الٹی سیدھی بکبک کرنا یہ کفریہ کلمات ہیں. اس لیے فرمایا، نوحے کرنے والی عورت جب قبر میں دفن ہوگی تو اس کا رخ بھی قبلہ سے پھیر دیا جائے گا. نمبر چھ، جو شخص ذخیرہ دوزی کرتا ہے. ذخیرہ دوزی انسانوں کی خوراک اور جانوروں کے چارے وغیرہ کو کہتے ہیں. شریعت نے اس سے منع فرمایا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے 40 دن تک ذخیرہ دوزی کی، اللہ تعالیٰ اسے 40,000 سال تک جہنم کی آگ میں جلائے گا. تو ایسے افراد جو ذخیرہ دوزی کرتے ہیں، ان کے رخ بھی قبر میں قبلہ سے پھیر دیے جائیں گے. نمبر سات، جو شخص نماز تو پڑھتا ہے مگر جماعت سے نہیں پڑھتا.